MRD यानी मूवमेंट फॉर रिस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी, कि जिसको एक जमात लेकर चली और फिर उसका निफाज करने के लिए डेमोक्रेसी का जिसको इस्लामी रंग दिया गया था। पॉइंट टू बी नोटेड कि जिसको भुट्टो ने लटकाया वो भी अमेरिका था, और जिसकी पॉलिसीज पाकिस्तान में चलती हैं वो भी अमेरिका है। जियाउल हक जिसके इशारों पे चलता था वो भी अमेरिका है। और अमेरिका क्या है? वो सेकुलर स्टेट है, वो लिबरल स्टेट है। जब लिबरल स्टेट इस कदर दहशतगर्दी फैला रही है, टेररिज्म फैला रही है, वो खुद टेररिस्ट है, तो फिर हम कैसे मान सकते हैं कि इस्लाम का निजाम खराब है? 300 बिलियन डॉलर्स तक इस कीमत को लेके गए और फिर सदर जियाउल हक ने इसको कबूल किया और लोगों को ये बताया कि हम जिहाद अफगानिस्तान अल्लाह के लिए करने के लिए जा रहे हैं, लिहाजा लोगों को मरवा दिया गया। और आज तक हुकूमत और गवर्नमेंट और फौजी इदारे तमाम कहते हैं कि हमने ये बहुत गलत फैसला लिया। अगर फलस्तीन में उतरता है, अफगानिस्तान में उतरता है, इराक को तबाह करने के लिए उतरता है, सदर सद्दाम को मारने के लिए उतरता है, तो फिर वो सारा कुछ ठीक है। वो लिबरल स्टेट्स की पॉलिसीज हैं, वो सेकुलर स्टेट की पॉलिसीज हैं। सवाल पैदा होता है कि क्या इस्लाम इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए कोई निजाम नहीं देता? अगर तो कोई निजाम नहीं देता तो फिर हम इस्लाम को छोड़कर लिबरलिज्म की तरफ आते हैं, सेकुलरिज्म की तरफ आते हैं, सेकुलर स्टेट्स की जो पॉलिसीज हैं उनको फॉलो करने की कोशिश करेंगे। 76 साल हो गए हमें फक्की दी जा रही है लिबरलिज्म की, सेकुलर स्टेट की, लिबरल स्टेट की, इस्लाम का कभी नाम नहीं लिया गया। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत खत्म कर दी गई है, तमाम कौमी और सूबाई असम्बलियां खत्म कर दी गई हैं। ये ऐलान सदर जियाउल हक का 5 जुलाई 1977 को मीडिया पर नशर किया गया। इसी ऐलान को मारूफ यूट्यूबर सैयद मुजम्मल अपनी एक वीडियो के आगाज में लगा के बताना ये शुरू करते हैं कि देखें कि इस्लाम किस कदर पसमानदा मजहब है और लिबरलिज्म और लिबरल दुनिया कितनी आगे निकल चुकी है, और पाकिस्तान ने हमेशा मार ही खाई है। कहना ये चाह रहे थे कि सदर जियाउल हक के आने की वजह से पाकिस्तान में सोशल फैब्रिक बिल्कुल तबाह होकर रह गया, ख़त्म होकर रह गया। फ़िरकावारियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई और जैश ए मोहम्मद या दीगर जितनी भी जमातें थी सिपाही साहबा के नाम से, उन्होंने मुल्क में दंगा और फसाद शुरू कर दिया और वहाबीज़म का एक ऐसा प्रचार किया, नारा बुलंद किया, और उनको और उलमा को और ऐसे दीनी मदारिस को कि जो पहले से ही जिहादी जहन रखते थे उनको प्रमोट करके आगे लेके आए और जिहाद अफगानिस्तान में उनका इस्तेमाल किया गया। और फिर ये भी कहा कि सदर जियाउल हक ने डिसेंट पर आके अटैक किया और जितने भी लोग बोलने वाले थे, जिनको जुबानें लगी हुई थी और मीडिया के लोग थे, पॉलिटिकल शख्सियात थी, उनको कोड़े मरवा के उनको जेलों में डाला गया और फिर उनको टार्चर किया जाता था और फिर उसके बाद उनको बिजली के करंट लगाए जाते थे और अपनी बातें उनसे मनवाई जाती थी। एक डिक्टेटरशिप उसका मुकम्मल तौर पे नफाज कर दिया गया सदर जियाउल हक की तरफ से। सहाफ़ियों को कोड़े मरवाने की और तशद्दुद करने की रीत और रिवायत सदर जियाउल हक ने डाली। 400 बिलियन डॉलर्स अमेरिका की तरफ से पेशकश की गई कि आप जिहाद अफगानिस्तान में एंटर हो जाएं, तो सदर जियाउल हक ने कहा कि मैं मूंगफली खाने का आदी नहीं हूं। तो 300 बिलियन डॉलर्स तक इस कीमत को लेके गए और फिर सदर जियाउल हक ने इसको कबूल किया और लोगों को ये बताया कि हम जिहाद अफगानिस्तान अल्लाह के लिए करने के लिए जा रहे हैं, लिहाजा लोगों को मरवा दिया गया। और आज तक हुकूमत और गवर्नमेंट और फौजी इदारे तमाम कहते हैं कि हमने ये बहुत गलत फैसला लिया था, इसको डिक्लेयर करते हैं। मदारिस को जो अमन के दाई थे उनको मिलिट्री इंस्टीट्यूट बनाया गया और लोगों को वहां पे बच्चों को तालीम दी गई कि आपने जिहाद कैसे करना है, कलाशन कैसे चलानी है, और यहाँ तक कि 5-5 हज़ार रुपए की एक कलाशन नॉर्दर्न एरियाज में आपको मिल जाती थी। और ये आज भी लोग जोक करते हैं, मजाक करते हैं कि देखिए कितनी महंगाई हो गई है, उस दौर में 5,000 की एक कलाशन मिल जाती थी और आजकल हमें 50-50 हज़ार रुपए का असला, एक पिस्टल नहीं मिलता है। ये मजाक उड़ाया जाता है हमारे पाकिस्तान में। MRD यानी मूवमेंट फॉर रिस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी, कि जिसको एक जमात लेकर चली और फिर उसका निफाज करने के लिए डेमोक्रेसी का जिसको इस्लामी रंग दिया गया था उसका निफाज करने के लिए बाकायदा मीटिंग्स हुई और बाकायदा लोगों ने एजेंडा पेश किया। और फिर इसी पाकिस्तान में ज़िया के दौर में, सदर जियाउल हक के दौर में सबसे ज्यादा खरीदो फरोख्त करने वाला मुल्क पाकिस्तान को करार दिया गया, जो कोकेन और हीरोइन की स्मगलिंग करता था, जो असले की स्मगलिंग करता था। पॉलिटिकल शख्सियात को जुबान दराजी पर और हुक्मरानों पर बोलने की वजह से, उनके खिलाफ बोलने की वजह से, उनकी गलतियों को एड्रेस करने की वजह से 25-25 कोड़े लगाने की रीत यहां से शुरू हुई। पाकिस्तान का वो वाहिद पॉलिटिकल लीडर के जो भुट्टो के नाम से मशहूर था उसको भी लटका दिया गया। किसके ईमा पर? CIA के ईमा पर। अब ये थी सारी सैयद मुजम्मल साहब की एक मुकम्मल तकरीर और विलोग का खुलासा के जो मैंने आपके सामने पेश किया। बात यह है कि इस विलोग से वो क्या साबित करना चाह रहे हैं, क्या चाहते क्या हैं कि वो इस विलोग से लोगों के सामने पेश करें। हमेशा उनकी जितनी भी वीडियोस होती हैं, लिटरेचर जो भी वो आपके सामने रखते हैं और जिन चीज़ों की रोशनी में वो आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि देखें इस्लाम कितना बदतरीन मजहब है और किस कदर वो पसमानदा है, उसके नज़रियात इतने पुराने हो चुके हैं और उसकी जो सोशल एक्टिविटीज़ हैं वो इतनी पुरानी हो चुकी हैं, वो आजकल के दौर का मजहब और दीन नहीं है, बताने की ये कोशिश की जाती है। और फिर इस तरह की अजीबो गरीब मिसालें देकर के देखें सदर ज़िया ने ये किया, फलाने ने ये किया, फलाने ने ये किया, और वो इस्लाम का नाम लेता था, आपका निसाब बदल के रख दिया उसने, नज़रियात और हुदूद और क़ुयूद को कायम कर दिया, अजीबो गरीब फ़लसफ़ा लेके आए, वो आपके सारे के सारे निसाब को बदल के चला गया। सवाल यहाँ ये पैदा होता है, आपने खुद ये इस बात का एतराफ़ किया इसी व्लॉग में कि भुट्टो को लटकाने वाला कौन था? CIA। और CIA किसकी है? अमेरिका की। आपने खुद ये एतराफ़ किया कि 300 बिलियन डॉलर्स तक जो रकम और डॉलर्स वसूल करके
صدر ضیاء نے افغانستان میں انٹری ماری ہے، کس سینیٹر کے آنے کی وجہ سے یہ ساری مشاورتی کونسل کے بعد یہ فیصلہ اخذ کیا گیا اور نکالا گیا، وہ کس کا تھا؟ وہ امریکہ کا تھا۔ کس کے کہنے پر یہ سارا سلیبس تبدیل کیا گیا؟ وہ امریکہ ہے۔ آپ نے اپنے اسی ولاگ میں اس بات کو تسلیم کیا۔ اور ایم آر ڈی نے جتنے ایجنڈے پیش کیے کہ وہ کہاں سے سائن ہو کے آئے تھے، وہ بھی امریکہ سے سائن ہو کے آئے تھے۔ فرقہ واریت کی جتنی بھی روش ضیاء الحق نے اس پاکستان میں اس کا آغاز کیا، وہ کہاں سے آرڈر آئے تھے؟ وہ بھی امریکہ سے آئے تھے۔ آپ نے اسی ولاگ میں اس بات کو تسلیم کیا۔ بات یہ ہے کہ سوال یہاں یہ اٹھتا ہے کہ آپ ہمیشہ اسلام کو نیچ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اسلام کے پلے کچھ نہیں ہے، اسلام کا جو نظام ہے وہ خراب ہو چکا ہے، یہ اس دور کے لیے نہیں ہے، آپ آگے نکلو، اکانومی کو سٹیبل کرو۔ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اسلام اکانومی کو سٹیبل کرنے کے لیے کوئی نظام نہیں دیتا؟ اگر تو کوئی نظام نہیں دیتا تو پھر ہم اسلام کو چھوڑ کر لبرلزم کی طرف آتے ہیں، سیکولرزم کی طرف آتے ہیں، سیکولر سٹیٹس کی جو پالیسیز ہیں ان کو فالو کرنے کی کوشش کریں گے، اگر تو ہمارے پاس اپنا کوئی نظام موجود نہیں ہے۔ ایک ملک ہے جس میں لوگ اسلامی ہیں، لوگ رہنے والے اسلامی ہیں، اور وہ اسلام کی انسٹرکشنز کو فالو کرنا چاہتے ہیں، اس کے باوجود ان پر ایک ایسا نظام تھوپ دیا جائے کہ جن کو وہ چاہتے نہیں ہیں دل سے، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اور پھر اگر اسلام میں کوئی ایسا نظریہ موجود ہی نہ ہو کہ جو اصلاح کے لیے ہو یا اس ساری سچویشن سے نکلنے کا کوئی مخرج ہی نہ ہو، تو پھر تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوسرے نظام کی طرف ہم جا سکتے ہیں۔ جب ہمارے پاس ایک ایسی چیز موجود ہے کہ جو بہترین سے بہترین ہے اور عدل اور انصاف قائم کرنے کے لیے بہترین چیز ہے، تو ہم پھر اس کی طرف نہیں آئے، تو یہ ہماری غلطی ہے، صدر ضیاء الحق صاحب کی غلطی ہے، بھٹو صاحب کی غلطی ہے، جو ڈیموکریسی کو فالو کرتے رہے اور پھر یہ چاہتے رہے کہ ہمارا ملک پاکستان بھی سیکولر بن جائے اور یہاں بھی جو ہے نا لبرل سٹیٹ بنا کے دنیا میں اس کو اجاگر کیا جائے، اس کا نام پیدا کیا جائے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ کہ جس کو بھٹو نے لٹکایا وہ بھی امریکہ تھا، اور جس کی پالیسیز پاکستان میں چلتی ہیں وہ بھی امریکہ ہے۔ ضیاء الحق جس کے اشاروں پہ چلتا تھا وہ بھی امریکہ ہے، اور امریکہ کیا ہے؟ وہ سیکولر سٹیٹ ہے، وہ لبرل سٹیٹ ہے۔ جب لبرل سٹیٹ اس قدر دہشت گردی پھیلا رہی ہے، ٹیررزم پھیلا رہی ہے، وہ خود ٹیررسٹ ہے، تو پھر ہم کیسے مان سکتے ہیں کہ اسلام کا نظام خراب ہے؟ ہم کیسے اس گنڈا گردی کو، اس دہشت گردی کو اپنے ملک میں نافذ کر سکتے ہیں؟ اکانومی کی بات کرتے ہیں، اکانومی بہت ہے وہاں پہ، سٹیبل اکانومی ہے، لوگ دیکھیں کتنا پیسہ اور کتنا سب کچھ آ گیا ہے۔ آپ خود ان سے جا کے پوچھیں، سوائے اکانومی کے ان کے پاس پلے ان کے ہے کیا؟ خاندانی نظام ان کا ختم ہو چکا ہے، سوشلزم کو ایکٹیو کرنے کی وجہ سے ان کی خواتین ان کے ہاتھوں سے نکل چکی ہیں، سارا نظام درم برم ہو کے رہ گیا ہے۔ اور آپ یہ کہتے ہیں کہ وہی نظام ہماری ماں اور بہنوں پر نافذ کر دیا جائے، ہمارے خاندانوں پہ نافذ کر دیا جائے، تاکہ کسی کو اپنی ماں بہن اور بیٹی کی تمیز نہ رہے۔ ہسٹری کی آپ بات کرتے ہیں کہ ہسٹری کو نکال کے دیکھیں کہ لبرلز کتنے آگے تھے، سیکولر کتنے آگے تھے، جن لوگوں نے اسٹیٹ کو الگ رکھا اپنے مذہب سے۔ اسکندر اعظم کو دیکھو، الیگزینڈر دی گریٹ، جب الیگزینڈر دی گریٹ آ کے ہمارے اس ملک میں آ کے حملہ کرتا ہے اور ہندوستان تک وہ پہنچ آتا ہے، تو آپ یہ کہتے ہو کہ سیکولر اسٹیٹ کی پاور چیک کرو کتنی ہے۔ اور جب اسلام اگر ایران پہ اس دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اسلام اس نیت سے حملہ کرتا ہے، وقاتلوا فی سبیل اللہ حتی لا تکون فتنہ، کہ فتنہ ختم ہو جائے یہاں تک کہ جہاد اور قتال کرو، تو تم کہتے ہو کہ اسلام دہشت گرد ہے، اسلام ٹیررسٹ ہے اور اسلام کے ایجنڈے درست نہیں ہیں۔ اگر فلسطین میں اترتا ہے، افغانستان میں اترتا ہے، عراق کو تباہ کرنے کے لیے اترتا ہے، صدر صدام کو مارنے کے لیے اترتا ہے، تو پھر وہ سارا کچھ ٹھیک ہے، وہ لبرل سٹیٹس کی پالیسیز ہیں، وہ سیکولر سٹیٹ کی پالیسیز ہیں۔ لیکن اسلام اگر کوئی ایسا قدم اٹھاتا ہے فتنے کو ختم کرنے کے لیے، یا پھر عدالت کو قائم کرنے کے لیے، یا پھر کوئی ایسی چیز کہ جو اسلام کے خلاف اٹھ رہی ہے، اس فتنے کو دبانے کے لیے، بغاوت کو کچلنے کے لیے، تو آپ کو سارا یاد آ جاتا ہے کہ اسلام بڑا دہشت گرد ہے اور لبرل سٹیٹ بڑی امن پسند ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس پورے ویلاگ میں جتنی باتیں کہی گئی ہیں وہ ساری کی ساری اسلام کی طرف لوٹتی ہیں اور اسلام کو ہی پاور دیتی ہیں کہ دیکھو ہمارے ملک میں اتنا سارا دنگا فساد ہوا، کس کے کہنے پر؟ ایک سیکولر سٹیٹ کے کہنے پر، ایک لبرل سٹیٹ کے کہنے پر یہ سارے فسادات ہوتے رہے۔ تو ہم اس سے کیوں سبق نہیں سیکھتے کہ ہم اپنا اسلام یہاں پہ نافذ کریں؟ 76 سال ہو گئے ہمیں پھکی دی جا رہی ہے لبرلزم کی، سیکولر سٹیٹ کی، لبرل سٹیٹ کی، اسلام کا کبھی نام نہیں لیا گیا، اسلام کو ہتھکڑیاں لگا کے جیلوں میں ڈالا گیا ہے۔ جس نے بھی اٹھ کر یہ بات کی ہے نفاذ اسلام کی، اس کو سزائیں سنائی گئی ہیں اور اندر جیل میں ڈال کے اس کو ٹارچر کی۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ٹارچر کیا گیا، 76 سال سے ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ تو کیا ہمیں نہیں چاہیے کہ ایک دفعہ، ہم نے 76 سال سے لبرلزم کو آزمایا، سیکولرزم کو آزمایا، ایک دفعہ تو پاکستان میں اسلام کو مکمل طور پر آزما کے دیکھ لو؟ یہ باتیں جو ہے نا، یہ ساری اسلام کے خلاف اور لبرلزم کی، ایتھیزم کی، یہ ساری باتیں نا کسی اور کو جا کے سنائیے پلیز۔ یہ سادہ لوگ جو یونیورسٹیز کے جو اکے پڑے ہیں نا پہلے ہی اسلام سے بہت زیادہ، تو جن کے اندر ایمان اور یقین نام کی چیز نہیں ہے، وہ پہلے ہی کہتے ہیں کہ غامدی صاحب کا فتویٰ مل جائے اور ہم اندر چارپائی کے اندر بستر اوپر لے کے پھر ہی اپنی شہادت کی انگلی سے نماز ادا کر دیں۔ وہ تو یہ چاہتے ہیں، ان کا تو پہلے ایمان کمزور ہے۔ ان لوگوں کو ٹارگٹ کر کے، ان لوگوں کی کمیونٹیز آپ بنا کے اور واٹس ایپ گروپس میں آپ ان کو چیٹنگ پہ لگا کے کہ لبرلزم اور سیکولرزم کو پروموٹ کرو اور ایک دوسرے سے اپنے خیالات کا اظہار کرو۔ یہ چاہتے ہو کہ اسلام کو دبا دیا جائے؟ تو خدارا آپ یوتھ کو ایسی دلدل میں نہ دھکیلیں کہ جو نقصان دہ ہمارے لیے۔ ایک تحقیقی اور ریسرچر بندہ ایسی بات کرتا ہے نا تو اس کے منہ پہ زیب نہیں دیتی۔ آپ کے جیسا بندہ بھی اگر کے پی کے میں جا کے، یونیورسٹیز میں جا کے ان کو لبرلزم کی کہانیاں اور جھوٹے من گھڑت قصے سنا کے کہ وہ دیکھو اس کنٹری نے لبرلزم کو اپنا کے اور سیکولر سٹیٹ بنا کے کتنی ترقی کر لی ہے، آپ کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ اسلام کے اصول کیا ہے۔ آپ یوتھ کو ابھی سے وہ ذہن دے رہے ہو کہ وہ 9 مئی والے کئی اور واقعات کریں۔ یہ لبرلز کی جو فورس تیار ہو رہی ہے نا،
یہ پورے پاکستان میں بربادی کر کے رکھ دے گی. اس کا کوئی صحیح نتیجہ بالکل نہیں نکلے گا، کیونکہ یہ ایک بے نام فرقہ پیدا کیا جا رہا ہے لبرلز کا، جس کا نام کوئی نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو لبرلز کہلواتے بھی نہیں ہیں، لیکن ان کی ذہن سازی ایسی کی جا رہی ہے کہ جو ملک کے لیے بیڑا غرق کر دیں گے ملک کا. اور یہ ناسور ہے، زہر ہے اس معاشرے کے لیے کہ جو ایک اسلامی معاشرہ ہے، جو اسلام کو چاہتا ہے اور اسلام کو پریکٹس کرنے کے لیے وہ کوشاں ہیں.